قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی سورہ 2 آیت نمبر 275. آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے الذین یاکلون الربا, وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, وہ لوگ ویسے کھڑے رہیں گے جیسے شیطان کے چھونے سے ایک شخص پاگل ہو جاتا ہے, وہ لوگ ویسے کھڑے رہیں گے. رہیں گے مطلب کب؟ قیامت کے دن. قیامت کے دن جب اٹھائے جائیں گے تو الذین یاکلون الربا, جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ لوگ کھڑے کیسے ہوں گے, وہ لوگوں کا حال کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ایڈوانس میں, اور یہ ایک وارننگ کے طور پر بتایا ہے کہ وہ لوگ اسی طرح کھڑے رہیں گے جیسے ایک شخص کو شیطان کے چھونے سے پاگل ہونے کے بعد اس کا حال جیسا ہوتا ہے نا, ویسا ہی حال ان کا ہوگا. اس آیت سے ہمیں دو باتیں پتہ چلی. ایک بات تو یہ پتہ چلی کہ جو چیز کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہے وہ حقیقت ہے دنیا میں, کہ شیطان کے چھونے سے پاگل ہوتا ہے کوئی, اور ہم سب جانتے ہیں کیسے لوگ ہیں جو پاگل ہو جاتے ہیں شیطان کے پوزیشن کی وجہ سے, جنوں کے آنے کی وجہ سے ایک انسان کا حال بے حال ہو جاتا ہے. اب اس کا جو حال ہوتا ہے ویسا ہی حال ہوگا سود کھانے والے کا, ہمیں یہ آیت سے پتہ چلا. کب؟ قیامت کے دن. مطلب ہو سکتا ہے دنیا میں وہ اچھی طرح سے سوٹ بوٹ اچھی طرح سے آفس کار پلش اچھے حالات میں رہا ہوگا, لیکن قیامت کے دن اس کا حال ہوگا یتخبطہ الشیطان من المس, شیطان کے چھونے سے جو شخص پاگل ہو گیا اس کا جو حال تھا ویسا ہی حال سود کھانے والے کا ہوگا.